یا رسول اللہ ہر دور میں کیا ہے واصل جہنم گستاخوں کو، یا رسول اللہ یا محمد ہر دور میں کیا ہے واصل جہنم گستاخوں کو، گر اب بھی کرے گا کوئی گستاخی اس کو سبق سکھاتے رہیں گے، سکھاتے رہیں گے، سکھاتے رہیں گے، کچھ بھی ہو یاد دلائیں گے، گلیاں بازار سجائیں گے، شان مصطفیٰ ہم بتائیں گے، جشن میلاد منائیں گے، نعت نبی ہم سنائیں گے، جگ میں ہم دھوم مچائیں گے، نعرے گج بج کے لگائیں گے، گستاخوں کو ہم بھگائیں گے، نعرے گج بج کے لگائیں گے، گستاخوں کو ہم بھگائیں گے، سولی پہ سب کو لٹکائیں گے، یا محمد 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 یا محمد